بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. میں مجیب الحبیب اور آپ دیکھ رہے ہیں مبین ہیلتھ ٹی وی. تو دوستو، کرونا وائرس کے بارے میں تو بہت زیادہ معلومات ہو چکی ہیں، تقریباً ہر شخص اس کے بارے میں جان چکا ہے. میڈیا بہت سی معلومات دے رہا ہے، سوشل میڈیا پر اور دوسری ہر جگہ پر اس کے بارے میں معلومات ہے، لیکن ہم یہ ویڈیو جو بنا رہے ہیں اس احتیاط کے بارے میں ہے کہ آپ یہ احتیاط کریں لازمی طور پر، کیونکہ ہم اس وائرس سے صرف احتیاط سے ہی بچ سکتے ہیں. اور کوشش کریں کہ غیر ضروری طور پر باہر نہ جائیں، بہت ضرورت ہو تو باہر جائیں کسی ایمرجنسی کی صورت میں. خاص طور پر بچوں کو بالکل گھر میں رہنے دیں، کیونکہ ہماری تو ڈیوٹی ہی باہر ہے. اس لیے ہم دیکھ رہے ہیں لوگوں نے اس مسئلے کو بھی ایک پکنک کے طور پر لیا ہوا ہے، یعنی جیسے پکنک پر ہم ہر چیز کو مذاق میں لے رہے ہیں. اس طرح باہر لوگ چل پھر رہے ہیں جس طرح پکنک پر آئے ہوئے ہوں، کسی کو کسی قسم کی ٹینشن نہیں ہے، ہر شخص بہت خوش ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے. لیکن 10 سے 15% لوگ شاید ایسے بھی ہیں جو کہ احتیاط کر رہے ہیں. تو ہم آپ سے بہت ہی زیادہ مؤدبانہ طور پر التجا کرتے ہیں، یا آپ ریکویسٹ لگا لیں کہ آپ گھر میں رہیں، کیونکہ اب اسی یہی ایک واحد طریقہ ہے جس سے آپ اس سے بچ سکتے ہیں. یہ ایک بات ذہن میں رکھیں کہ یہ جو وائرس ہے یہ کبھی خود آپ کے گھر نہیں آتا، آپ ہی اسے باہر لینے جاتے ہیں. یعنی اگر آپ باہر جائیں گے تو اس کے آپ کے گھر میں پہنچنے کے چانسز اور زیادہ بڑھ جائیں گے. اپنی ویڈیو کی طرف آتے ہیں. آج کی ہماری ویڈیو ایک انفارمیشن ہے، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی طرف سے ایک انفارمیشن ہے جو کہ آپ تک پہنچانا مقصود ہے. یہ انفارمیشن صرف اس طرح سے ہے کہ جو کرونا کے پیشنٹ ڈیٹیکٹ ہوئے ہیں ان کی جو ہسٹری لی گئی ہے، یا جو میڈیسن وہ یوز کر رہے تھے اس دوران یا اس سے پہلے، وہ ہسٹری لینے پر یہ معلومات ہوئی ہیں کہ وہ ایک سالٹ ہے آئیبوپروفین، جو کہ عام طور پر سیلف میڈیکیشن کے لیے تقریباً ہر گھر میں بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے سیلف میڈیکیشن کے طور پر بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے. بخار، نزلہ، کھانسی، بخار، درد، جسم میں درد، سوزش وغیرہ کے لیے، بچوں میں جو جسم گرم رہتا ہے یا ان کا جسم درد کرتا ہے اس کے لیے، اور بہت سے کچھ ایسے مسائل ہیں، پٹھوں میں درد ہو یا کوئی اور ایسا مسئلہ ہو، تو ہم اس سالٹ کا انتخاب کرتے ہیں. تو دوستو، اس ویڈیو کے ذریعے ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ کم از کم آپ ان دنوں میں، جب تک ایمرجنسی نافذ ہے یا یہ مسائل چل رہے ہیں، اس سالٹ کا استعمال ترک کر دیں، کیونکہ جو پیشنٹ ہیں اس وائرس سے انفیکٹڈ ہوئے ہیں ان کی ہسٹری میں یہ ایک بات بہت زیادہ طور پر دیکھی گئی کہ وہ اس سالٹ کا استعمال کرتے تھے پہلے سے، یا اس مسئلے میں یا اس وائرس سے انفیکٹڈ ہونے کے دوران اس سالٹ کا استعمال کر رہے تھے، اس لیے اس سالٹ کو استعمال کرنے سے منع کیا گیا ہے. تو کوشش کریں کہ اس سالٹ سے پرہیز کریں. اور ایک اور بات اپنے ذہن میں رکھیں کہ یہ سالٹ جو ہے سیرپ فارم میں، ٹیبلٹ فارم میں، کیپسول فارم میں، مختلف ایم جی میں، 200 mg، 400 mg، 600 mg، بروفن پلس، روبیرن سیرپ اور بہت سی دوسری کمپنیاں اس سالٹ میں میڈیسن بنا رہی ہیں، چاہے وہ کسی بھی فارم میں ہیں، اس سے پرہیز کریں. ایک اور بات آپ کو بتانا مقصود ہے کہ اب جس طرح یہ سیرپ ہے، عام طور پر نزلے کھانسی کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے، تو اگر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس سیرپ میں بھی یہ سالٹ موجود ہے، یعنی آئیپو پروفین تقریباً 100 mg اس میں موجود ہے. تو ایک چیز کا اور خاص طور پر خیال رکھیں کہ یہ دیکھیں، یہ سالٹ اس میں موجود ہے، اس کے انگریڈینٹ میں موجود ہے. تو اس چیز کا بھی خیال رکھیں کہ آپ اگر کوئی دوسری میڈیسن اس کے آلٹرنیٹیو استعمال کر رہے ہیں تو اس کی فارمولیشن بھی ایک طرف دیکھ لیں. تو اپنا اور اپنے گھر والوں کا، دوسروں کی صحت کا خیال رکھیں، کیونکہ ہم اس بیماری سے یا اس وائرس سے صرف احتیاط کر کر ہی لڑ سکتے ہیں. اگر تو آپ کو ویڈیو پسند آئے، اسے لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں.